لا ده ادھر دیکھنا هلو مائی چیک چیک روم ادھر دیکھو روم آ دیکھو یہ منڈے ڈونکی لا رہے ہیں دیکھو کیویں جا رہے ہیں ہاں دیکھو پہلے شلٹا پائی ہوں شلٹا تا منہ کما ہوں رہا ہاں دیکھو یہ ڈونکی لا کے بہت اوکھا ہور سن بھی تو جائے ماں تاریخ لوے صاف کر رہا ہوں